الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد حضرات علماء اکرام اور باہروں والے اج کے خصوصی مہمان جو دار العلوم دیوبند تو تشریف لے آئے ہیں اور وہ سارے بھائی جنہیں اس جلسے کے اندر سنن واسطے شریک ہوئے ہیں تو میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہاں. اج کی جڑی محفل ہے, اج کی جڑی مجلس ہے, بہت ہی قیمتی سماں ہے اور بڑی سعادت دیاں گھڑیاں نے کہ اسی اس کے اندر شرکت کیتی ہے اور چند نوجوانوں نے کوشش کر کے محنت کر کے اس طرح انعقاد کیتا ہے, اس کو منعقد کیتا ہے اور پھر دارالعلوم دیوبند دے تو مشہور علماء اور مشہور جنہ دا وقت بڑا قیمتی ہے, جنہ دی ہر ہر گھڑی ہر ہر منٹ ایسا قیمتی ہے کہ جس دا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تو جب انہوں نے درخواست کیتی گئی تو انہوں نے اپنے اس قیمتی وقت کی اپنے واسطے اپنے فیض نو پہنچاؤ کی خاطر اور اپنے نفع کی خاطر اپنا وقت دیتا ہے. تو ساڈا فرض بنتا ہے کہ اسی اس نو جو فرماؤں جو نصیحت کرن اس نو عمل دے نیت اور عمل دے ارادے دے نال سنیں, کیونکہ ایسے اوقات ایسے وقت ایسے گھڑیاں زندگی دے اندر بہت گھٹ نصیب ہوندیاں نے. نچن ٹپن دے گانے بجانے دے ایسے مواقع تو بہت دنیا کے اندر موجود نے اور اس طرح کا وقت سانو بہت گھٹ ملتا ہے. اس کے نال نال ہی میں عرض کروں گا کہ جڑے چھوٹے چھوٹے بچے سب تو اگے بٹھا رکھے ہیں انہوں نے پیچھے کر دیتا جائے یا اٹھا دیتا جائے, کیونکہ یہ اس مجلس کی بہت ہی بے حرمتی اور ناقدری کی علامت ہے. جب دنیا کا کوئی کام ہوتا ہے تو اس کے فیصلے کی خاطر بڑے لوگ اگے ہوتے ہیں, چھوٹے لوگ کوئی اگے آن نہیں دیتا. اور جب دین دیا محفلیں ہوں نے اور دین کے دینی پروگرام ہوتے ہیں تو وہ اندر سب تو اگے چھوٹے بچوں اٹھایا جاتا ہے. یہ شیطان کا کم انجام دیتے ہیں, شور شرابا ہنگامہ فتنہ, کوئی سو رہا ہے کوئی ٹپ رہا ہے کوئی نچ رہا ہے کوئی انہوں تھپڑ مار رہا ہے کوئی انہوں دھکا دے رہا ہے. تو اس واسطے بہت نامناسب حرکت ہے, نامناسب بات ہے, نہ سارے واسطے مفید ہے اور آن والے جڑے مہمان نے کرام نے اپنا قیمتی سماں لے کے آئے نے تو وہ بھی سڈو ایسی حرکت دے کے کی اثر لے کے جان گے. پچھے والے اگے آ جاؤ, آپ کوئی اتنا میلہ دیکھ نہیں آئے, دین کی بات سن واسطے آیا, دین کا آ جاؤ, کیا جو تشریف لیاؤ کہ جگہ بہت خالی ہے.
فرمایا کہ جس کا مقصد اپنی اصلاح ہے کہ جو دنیا کے اندر اپنے سماج اور معاشریاں اور شریعت دی پامانی بڑیاں دے اندر عورتوں کے اندر روشنی پاؤن واسطے اور اپنی زندگی کے اندر سدھار پیدا کرنے واسطے جد عمل کریں گے تو انشاءاللہ زندگی کے اندر انقلاب ہوگا، خدا کی خوشبودی حاصل ہوگی، اللہ راضی ہوگا، دنیا بھی بلوگی تے آخرت بھی بلوگی. اور اگر کسی طرح آگے تے گئے کہ بھائی کہڑے مولوی صاحب نے اچھی تقریر کی تھی، کنے بجے تقریر کی تھی، کنے کس تقریر کی تھی، کیونکہ آج عام طور پر یہی نظریہ ہوتا ہے لوگوں کا کہ کنے کیسی تقریر. تو اسی ان چیزوں پر غور کریں گے اور تبدیلی لاؤن کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو عمل کی توفیق عطا فرماؤں گے. میں جو تقریر کرنے واسطے نہیں بیٹھیا بلکہ تقریر کرنا تھا عدد معزز اور خصوصی مہمان والا کم ہے جو اسی مقصد لئی بلائے گئے نے اور اسی مقصد واسطے تشریف لے کے آئے نے. میرا کم تقریر کرنا نہیں ہے، میرا کم تھا چند گلا کرنی سیا. تھی بھی میرے جان دو، میں بھی تھوڑا جان دا، کوئی بھولے نہیں ہوئے، کوئی نویں نہیں، کوئی نویں بات نہیں. اور اگر کوئی سناؤں گا بھی تو کوئی نویں بات تھوڑی سناؤں گا کہ جتوں نے سنی ہے باہر. اج دے مخصوص جڑے مہمان نے سفر کر کے تشریف لائے ہیں انہوں نے بات سنو، انہوں کا بات سنو، انہیں دی نصیحت سنو، دھیان دے نال، توجہ دے نال اور عمل دے ارادے نال. اللہ پاک مینو اور تھونوں اور انہوں نے سناؤں اور باقی جڑے نوجوانوں نے کوشش اور محنت کر کے کم کروایا ہے انہوں سب نو قبول فرمائے اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے. بس میں نے زیادہ نہیں کہنا اور زیادہ سما نہیں لینا. آپ علماء کرام دوسرے حضرت مولانا صدر محمد صاحب تشریف لائے نے، حضرت مولانا منیر الدین صاحب تشریف لائے نے جو دار العلوم دے بڑے اساتذہ نے، انہوں نے باتیں سنا گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کم نوازو گا. اللہ اپنے دل میں بھی تھوڑا بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.